اللہ تو بعد سب کو بڑا دینے والا میں محمد ہوں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضور فرماتے ہیں اللہ تو بعد سب کو بڑا جواد میں سب کو بڑا سخی میں سب کو بڑا دین والا میں اللہ حضرت امام احمد رضا تاجدار بریلی کہندے نے کون دیتا ہے دینے کو منہ چا بندہ پڑھ سکے ضرور پڑھنا چاہیے جڑا نہ پڑھ سکے ان کو کوشش کرنی چاہیے مل کے کہہ لو کون دیتا ہے دینے کو منہ یہ کون دیتا کیا پتا اج رات مدینے والے کا دیدار پروار ہو جائے سامنے علماء پڑھ لگے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دریا ہمارا نبی سب سے اول کوئی اعتبار بدر رہے نعرہ رسالت سب سے اول او اعلی ہمارا نبی سب سے بالا او اعلی سب سے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا اے میرے صحابہ سب کو بڑا جواد اللہ اللہ کو بعد سب کو بڑا عطا کرنے والا میں میرے بعد حضور نے فرمایا میرے بعد سب کو بڑا سخی ہوئے رجل علم علما ونشرہ سلام نے فرمایا میرے بعد سب تو بڑا سخی ہوئے جن نے علم سکھیا اگے پھیلایا علم پڑھیا اگے پھیلایا علم پھیلان کا ایک طریقہ ہوتا ہے تدریس کرنا علم پھیلان کا ایک طریقہ ہوتا ہے باس کرنا درس قرآن دینا درس حدیث دینا علم پھیلان کا ایک مضبوط ترین طریقہ ہے مدلل کتاب لکھ دینا مدلل مستند کتاب لکھ دینا ایسے بندے نو سلطان الانبیاء نے فرمایا میرے بعد سب تو بڑا سخی ہوئے جیڑا علم پڑھ کے اگے علم نو پھیلان والا ہوئے سب زیادہ والا شان محمد طیب الملک صاحب
اللہ نظر بدر کو محفوظ رکھے جی کہہ دو آمین اللہ حسدہ دے حسد کو محفوظ رکھے آمین تے کہہ دیو بلا مبالغہ جس نو کوئی شک ہوے میرے نال گل کرے میں انشاءاللہ اوندا جواب دیاں گا آپ نے جڑی کتاب لکھی سراج منیر نام کیڑا خوبصورت نا سن کے تے ذہن کدھر جاندا ہے نام سن کے تے ذہن کدھر جاندا ہے ودا عین الی اللہ باذنہ وسراج منیر نام کیڑا خوبصورت سراج منیر اور اے فقط نام نہیں اے کتاب اسم کا مسمى ہے فقیر نے اللہ دے فضل و کرم نال نبی پاک علیہ السلام دے نالین پاک دی خیرات کا صدقہ سینکڑوں کتاباں پڑھن دی سعادت حاصل کی لیکن جنہ لکھیا اپنی وسعت مطابق لکھیا اپنی طاقت دے مطابق لکھیا اپنے علم دے مطابق لکھیا اپنی معلومات دے مطابق لکھیا ساری کتاباں جڑے بھی محقق علماء نے لکھیا ساری سونیا کھڑے ہو کے استقبال کرو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت